हेलो एंड वेलकम टू इसरो टीवी। नाजरीन, हंगरी वीजा इन्फॉर्मेशन वीडियो में वेलकम। हंगरी शेंजन मुल्कों में आता है और इसका वीजा कब कैसे मिल सकता है और कौन कौन सी कैटेगरीज में आप हंगरी का वीजा अप्लाई कर सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको पूरी डिटेल्स देंगे। हंगेरियन एम्बेसी इस वक्त बहुत सारे वर्क परमिट इशू कर रही है और लोग इसमें भरपूर हिस्सा भी ले रहे हैं, लेकिन इसके पीछे सिर्फ यही एक वजह नहीं है कि ये एक यूरोपियन मुल्क है, बल्कि यहाँ पर मौजूद गैर मुल्कियों के लिए मुख्तलिफ सहूलियात और मौक़े दस्तयाब हैं और आज हम इसी पर बात करेंगे। इसीलिए ये वीडियो बहुत दिलचस्प और मालूमाती होने वाली है, तो मेरी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। लेकिन वीडियो देखने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। हंगरी में गैर मुल्कियों के लिए मुख्तलिफ शोबों में काम के मौक़े दस्तयाब हैं। खास तौर पर यूरोपीय यूनियन का रुकन होने की वजह से हंगरी की मईशत में तरक्की हुई है और बहुत सी बैनुल अक़वामी कंपनियां यहाँ मौजूद हैं। हंगरी में IT और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के शोबे में बहुत से मौक़े मौजूद हैं। हंगरी में बड़े टेक्नोलॉजी हब मौजूद हैं, जैसे बुडापेस्ट, जहाँ कई बैनुल अक़वामी कंपनियों के दफातर हैं। हंगरी में IT और टेक्नोलॉजी के शोबे में काम करने के लिए बहुत से मौक़े मौजूद हैं। बुडापेस्ट और दीगर बड़े शहरों में बैनुल अक़वामी और मकामी कंपनियां इस शोबे में सरगर्म हैं, जो मुख्तलिफ IT सर्विसेज, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और इंजीनियरिंग के मौक़े फराहम करती हैं। हंगरी में IT सेक्टर की तरक्की ने इसे यूरोप में एक टेक हब के तौर पर उभारा है। हंगरी में सॉफ्टवेयर डेवलपर्स के लिए बहुत ज्यादा मौक़े हैं, खुसूसन C, पाइथन, जावा++ और .NET जैसी जबानों में माहिर अफराद की तलब है। डेटा साइंस और बिग डेटा एनालिटिक्स में काम के मौक़े में इजाफा हो रहा है। डेटा एनालिस्ट, डेटा इंजीनियर्स और डेटा साइंसदानों की हंगरी में मांग ज्यादा है। साइबर सिक्योरिटी के माहिरीन की भी बहुत मांग है, क्योंकि कंपनियों को अपने डेटा और नेटवर्क को महफूज बनाने के लिए माहिरीन की जरूरत होती है। क्लाउड इंजीनियर्स और क्लाउड सोल्यूशंस आर्किटेक्ट्स के लिए मौक़े मौजूद हैं, खासतौर पर एज़्योर, AWS और गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म के माहिरीन के लिए। नेटवर्क इंजीनियर्स और सिस्टम्स एडमिनिस्ट्रेटर्स को IT इंफ्रास्ट्रक्चर को मेंटेन करने के लिए हंगरी में मुलाजमत के मौक़े मिल सकते हैं। हंगरी में कई बैनुल अक़वामी IT कंपनियां मौजूद हैं, जैसे कि IBM, माइक्रोसॉफ्ट, एरिक्सन, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज और EPAM सिस्टम्स। इसके अलावा हंगरी का स्टार्टअप इकोसिस्टम भी तरक्की कर रहा है। बुडापेस्ट में कई IT और टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स हैं जो IT प्रोफेशनल्स के लिए मुलाजमत के मौक़े फराहम करते हैं। अगर आप IT शोबे से मुंसलिक हैं और आप हंगरी जाना चाहते हैं तो आपके पास मंदरजा झील महारतें और क्वालिफिकेशंस होना चाहिए। नंबर 1, प्रोग्रामिंग जबानों में महारत, PHP, CH, पाइथन, जावा वगैरह। डेटाबेस मैनेजमेंट, NoSQL और SQL। साइबर सिक्योरिटी की मालूमात, क्लाउड सर्विसेज, गूगल क्लाउड, एज़्योर, AWS। AI और मशीन लर्निंग में इल्म-ए-वान की महारत। हंगरी में IT और टेक्नोलॉजी के शोबे में तनख्वाहें माकूल हैं, खासतौर पर सीनियर पोजीशंस के लिए। हंगरी में काम करने वाले IT प्रोफेशनल्स की औसत तनख्वाह 25,000 से 60,000 यूरो सालाना हो सकती है, जिसका इन्हिसार तजुर्बे और महारत पर है। हंगरी में गैर मुल्कियों के लिए काम करने के लिए वर्क वीजा और वर्क परमिट की जरूरत होती है, खासतौर पर अगर आप यूरोपीय यूनियन के रुकन ममालिक से बाहर हैं। वर्क वीजा और वर्क परमिट हासिल करने के अमल में कुछ मखसूस मराहिल शामिल हैं, जो आपको हंगरी में कानूनी तौर पर काम करने के काबिल बनाते हैं। वर्क परमिट वो इजाजतनामा है जो आपको हंगरी में काम करने की इजाजत देता है। ये आमतौर पर उस वक्त जारी किया जाता है जब आपको हंगरी की किसी कंपनी से मुलाजमत की पेशकश मिल जाती है। वर्क वीजा एक तवील मुद्दती वीजा होता है जो आपको हंगरी में कानूनी तौर पर रहने की इजाजत देता है। वर्क वीजा हासिल करने के बाद आप वहाँ काम कर सकते हैं। हंगरी में काम करने के लिए सबसे पहले किसी मकामी कंपनी से मुलाजमत की पेशकश हासिल करनी होती है। हंगरी में वर्क परमिट का अमल तभी शुरू होता है जब आपको जॉब ऑफर मिलती है। हंगरी में मुलाजमत फराहम करने वाली कंपनी आपके लिए वर्क परमिट के लिए दरखास्त देंगी। वो साबित करेंगे कि इस पोजीशन के लिए यूरोपीय यूनियन के अंदर कोई मुनासिब उम्मीदवार दस्तयाब नहीं था, जिसकी वजह से गैर यूरोपीय शहरी की जरूरत है। वर्क परमिट की दरखास्त के लिए किन चीजों की जरूरत है, इनमें से ये शामिल है: जॉब ऑफर लेटर कंपनी की जानिब से जारी करता, आपका पासपोर्ट कम से कम 6 माह के लिए कारामद होना चाहिए, आपकी तालीमी और प्रोफेशनल इस्नाद, हेल्थ इंश्योरेंस का सबूत, रिहाइश का सबूत, हंगरी में क़याम के दौरान आप कहाँ रहेंगे, ताज़ा तरीन फोटोग्राफ। वर्क परमिट के लिए दरखास्त की मंजूरी का अमल आमतौर पर 30 से 60 दिन तक लेता है। जब आपको वर्क परमिट मिल जाता है तो आप हंगरी में कानूनी तौर पर काम कर सकते हैं।
ورک ویزا کے لیے آپ کو اپنے ملک میں موجود ہنگری کے سفارت خانے یا قونصل خانے میں درخواست دینی ہوتی ہے۔ آپ کو ورک پرمٹ ملنے کے بعد ورک ویزا کے لیے درخواست دینا ہوتی ہے۔ ورک ویزا کے لیے درخواست دیتے وقت یہ دستاویزات درکار ہوتے ہیں: ورک پرمٹ، جاب آفر لیٹر، پاسپورٹ، ویزا درخواست فارم ہنگری کے سفارت خانے سے حاصل کیا جاتا ہے، ہیلتھ انشورنس کا ثبوت، ہنگری میں رہائش کا ثبوت، درخواست کی فیس۔ ویزا کی درخواست کا عمل عام طور پر 30 دن تک لیتا ہے۔ ویزا ملنے کے بعد آپ ہنگری جا سکتے ہیں اور وہاں جا کر کام شروع کر سکتے ہیں۔ جب آپ ہنگری پہنچتے ہیں تو آپ کو ریزیڈنس پرمٹ کارڈ کے لیے بھی درخواست دینا ہوتی ہے، جو آپ کو ہنگری میں قانونی طور پر رہنے کی اجازت دیتا ہے۔ ورک پرمٹ اور ویزا کی مدت عام طور پر ملازمت کی مدت کے ساتھ منسلک ہوتی ہے اور اسے تجدید کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کا ورک کانٹریکٹ بڑھتا ہے تو آپ اپنے ورک پرمٹ اور ویزا کی تجدید کے لیے درخواست دے سکتے ہیں۔ یورپی یونین کے شہری ہنگری میں بغیر ورک پرمٹ کے کام کر سکتے ہیں، البتہ غیر یورپی شہریوں کے لیے ورک پرمٹ حاصل کرنا لازمی ہے، ورنہ وہ قانونی طور پر کام نہیں کر سکتے۔ اگر آپ ہنگری میں اعلیٰ تعلیم یافتہ اور ہنرمند پیشہ ور ہیں تو آپ یورپی یونین بلو کارڈ کے لیے بھی درخواست دے سکتے ہیں۔ بلو کارڈ ایک قسم کا ورک ویزا ہے جو یورپی یونین کے ممالک میں ہنرمند افراد کے لیے جاری کیا جاتا ہے۔ ہنگری میں تعلیم کے مواقع غیر ملکی طلباء کے لیے بہت وسیع ہیں، خاص طور پر اعلیٰ تعلیم کے شعبے میں۔ ہنگری کی یونیورسٹیاں یورپ میں اعلیٰ معیار کی تعلیم فراہم کرتی ہیں اور یہاں بین الاقوامی طلباء کے لیے انگریزی میں مختلف تعلیمی پروگرامز دستیاب ہیں۔ ہنگری میں اعلیٰ تعلیم کا نظام بولونیا سسٹم پر مبنی ہے، جس کا مطلب ہے کہ یہاں بیچلرز 3 سے 4 سال، ماسٹرز 1 سے 2 سال اور پی ایچ ڈی 3 سے 4 سال پروگرامز پیش کیے جاتے ہیں۔ تعلیم کے معیار کو یورپی یونیورسٹیوں کے معیار کے مطابق تسلیم کیا جاتا ہے۔ ہنگری میں کچھ عالمی معیار کی یونیورسٹیاں موجود ہیں جو بین الاقوامی سطح پر مشہور ہیں، جیسا کہ ایوٹوس لورن یونیورسٹی ELTE، ہنگری کی قدیم ترین اور سب سے بڑی یونیورسٹی جو انسانی، سوشل اور قدرتی علوم میں بہترین پروگرامز فراہم کرتی ہے۔ بوڈاپیسٹ یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی اینڈ اکنامکس BME، انجینئرنگ اور ٹیکنالوجی میں مشہور یونیورسٹی۔ سیمولیوس یونیورسٹی، یہ یونیورسٹی میڈیسن اور ہیلتھ سائنسز کے میدان میں اعلیٰ معیار کی تعلیم فراہم کرتی ہے۔ سینٹرل یورپین یونیورسٹی CEU، یہ یونیورسٹی سماجی علوم اور پالیسی ریسرچ میں معروف ہے۔ یونیورسٹی آف سگیٹ، ہنگری کی بہترین یونیورسٹیوں میں سے ایک جو متنوع تعلیم پروگرامز پیش کرتی ہے۔ ہنگری کی یونیورسٹیاں مختلف شعبوں میں بیچلرز، ماسٹرز اور ڈائریکٹریٹ کی ڈگریاں پیش کرتی ہیں، جیسا کہ الیکٹریکل انجینئرنگ اور ٹیکنالوجی، کمپیوٹر سائنس، میڈیکل سائنس، فارمیسی، MBBS، ڈینٹسٹری، بزنس اور مینجمنٹ، ہیومنٹینیئس سوشولوجی، فلسفہ، سائنس، فزکس، کیمسٹری، بایولوجی۔ انگریزی میں تعلیمی پروگرامز، ہنگری کی بہت سی یونیورسٹیاں بین الاقوامی طلباء کے لیے انگریزی میں ڈگری پروگرامز پیش کرتی ہیں، جن میں میڈیکل، انجینئرنگ، بزنس اور سوشل سائنسز شامل ہیں۔ ان پروگراموں میں داخلہ لینے کے لیے عموماً IELTS یا TOEFL جیسے انگریزی زبان کے ٹیسٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ بین الاقوامی طلباء کے لیے ہنگری میں کئی اسکالرشپ پروگرامز موجود ہیں۔ اسٹیپینڈیم یوگرکیم اسکالرشپ، یہ ہنگری کی حکومت کی جانب سے ایک بڑی اسکالرشپ ہے جو غیر ملکی طلباء کو مفت تعلیم، رہائش اور ماہانہ وظیفہ فراہم کرتی ہے۔ ایراسمس پلس پروگرام، یورپ کے اندر طلباء کے تبادلے کا پروگرام ہے جس کے تحت طلباء ہنگری کی یونیورسٹیوں میں جا کر پڑھ سکتے ہیں۔ CEU ماسٹر اسکالرشپ، سینٹرل یورپین یونیورسٹی میں ماسٹرز کی تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کے لیے اسکالرشپ پروگرام ہے۔ ہنگری کی یونیورسٹیوں میں داخلے کا عمل ان مراحل پر مشتمل ہے۔ آن لائن درخواست، یونیورسٹی کی ویب سائٹ پر مطلوبہ پروگرام کے لیے درخواست دیں۔ تعلیمی اسناد، اپنی پچھلی تعلیمی اسناد جیسے ہائی اسکول سرٹیفکیٹ یا بیچلرز ڈگری اور انگریزی زبان کا ٹیسٹ، TOEFL IELTS جمع کرائیں۔ انٹری ٹیسٹ اور انٹرویو، بعض یونیورسٹیاں انٹری ٹیسٹ یا انٹرویو کے ذریعے بھی داخلہ دیتی ہیں، خاص طور پر میڈیکل یا انجینئرنگ کے شعبے میں۔ ہنگری میں تعلیم کے اخراجات دیگر مغربی یورپی ممالک کے مقابلے میں کم ہیں۔ ہنگری کی یونیورسٹیاں غیر ملکی طلباء کو ہاسٹل کی سہولت فراہم کرتی ہیں جو نسبتاً سستی ہوتی ہیں۔ طلباء ذاتی طور پر اپارٹمنٹ کرائے پر بھی لے سکتے ہیں جو شہر اور سہولیات کے حساب سے مختلف ہوتا ہے۔ ہنگری میں تعلیم حاصل کرنے والے بین الاقوامی طلباء کو پارٹ ٹائم کام کرنے کی اجازت ہوتی ہے جو کہ 20 گھنٹے فی ہفتہ تک محدود ہے۔ اس سے وہ اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ کچھ اضافی آمدنی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ ہنگری میں تعلیم مکمل کرنے کے بعد طلباء کو 9 ماہ کا پوسٹ اسٹڈی ورک ویزا ملتا ہے جس کے دوران وہ ملازمت تلاش کر سکتے ہیں، اور اگر انہیں ملازمت مل جاتی ہے تو وہ ورک پرمٹ کے لیے درخواست دے سکتے ہیں۔ صنعت و مینوفیکچرنگ، ہنگری میں مینوفیکچرنگ کا شعبہ مضبوط ہے، خاص طور پر آٹوموٹیو انڈسٹری میں۔ غیر ملکی ورکرز کو کارساز فیکٹریوں اور دیگر مینوفیکچرنگ کے شعبے میں ملازمت مل سکتی ہے۔ ہیلتھ کیئر پروفیشنلز جیسے ڈاکٹرز اور نرسز کے لیے بھی مواقع موجود ہیں، خاص طور پر اگر ان کے پاس متعلقہ تجربہ اور قابلیت ہو۔
ہنگری کی سیاحت کی صنعت بہت ترقی یافتہ ہے اور ہوٹل، ریسٹورانٹس اور ٹورزم انڈسٹری میں غیر ملکیوں کے لیے بھی ملازمت کے مواقع ہیں۔ بین الاقوامی کمپنیاں جیسے کہ IBM، بوش اور HP کے دفاتر ہنگری میں موجود ہیں اور یہ کمپنیاں مختلف شعبوں میں ملازمت کے مواقع فراہم کرتی ہیں، جیسے کہ فائنانس، HR اور پروجیکٹ مینجمنٹ۔ جی ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ ہنگری کے بارے میں مزید جاننے کے لیے دیکھیے اس سیریز کی اگلی ویڈیو۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔